السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جس موضوع پر بات کریں گے وہ ہے سٹیمنا، یعنی قوت برداشت، طاقت۔ ہر انسان کی قوت برداشت مختلف ہوا کرتی ہے۔ بعض آدمی تھوڑا سا بھی کام کرتے ہیں یا تھوڑا سا بھی چلتے ہیں تھک جاتے ہیں، اور کئی جو ہیں وہ سارا سارا دن کام کرتے ہیں لیکن تھکتے نہیں۔ تو یہ سب سٹیمنا، قوت برداشت کا ہی کمال ہوتا ہے۔ ہم آپ کو ہومیوپیتھ کی ایک میڈیسن کے بارے میں بتائیں گے جس کے استعمال سے آپ کا سٹیمنا بڑھ جائے گا۔ خصوصاً کوئی گیم کھیلنے والے افراد اگر کھیلنے سے پہلے 2 گھنٹے قبل اس کو لے لیں تو تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ یہ میڈیسن آپ چاہے المسعود کمپنی کی لے لیں یا جرمنی کی، یہ آپ کی مرضی ہے، دونوں ٹھیک کام کرتی ہیں۔ تو میڈیسن کا نام ہے کوکا۔ کوکا میڈیسن کا نام ہے۔ دن میں 3 مرتبہ 2-2 قطرے 8-8 گھنٹے کے بعد آدھے گلاس پانی میں ڈال کے آپ نے لینا۔